السلام علیکم میرا نام زاہر خان ہے اور میرے بچے کا نام حذیفہ ہے محمد زیب وہ جب پیدائش ہوا تو پیدائشی مسئلہ تھا نہ دل میں سوراخ تھا وہ جب ڈاکٹر سانس کا مسئلہ تھا جب ڈاکٹر کے پاس گیا نا تو انہوں نے ایکو کیا تھا وہ کہہ رہا تھا اس کے دل میں سوراخ ہے اسے آپریشن کرنا پڑے گا لازمی ہے ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا آپریشن میں بہت خرچ آ رہا تھا نا جی ہم نے ادھر گورنمنٹ ہسپتال میں اپنے علاقے میں نا پوچھ تاچھ کیا کہ وہ کہہ رہا تھا ادھر اس کا آپریشن نہیں ہوئے گا ہمارے پاس مشینریاں نہیں ہے تو کسی نے اس ٹرانسپیرنٹ ہینڈس کا پتہ دیا تو ہم ان کے پاس آئے نا انہوں نے ہمارے بچے کا آپریشن بالکل فری میں کیا ہے انہوں نے اور پی سی ایچ ایف اداروں نے دونوں نے مل کر پیسے لگائے ہمارے بچے پر ہم بھی ان کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ اسے خوش کر دے اور بھی کامیابی دے جی